बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 मई बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। वो काम जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ना कर सकी, वो काम जो हाई कोर्ट से ना कर सकी, वो एक जुडिशल मजिस्ट्रेट ने कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को रिहाई के बावजूद इहाता अदालत से गिरफ्तार करने पर दो पुलिस अफसरान के खिलाफ अगवा का मुकदमा दर्ज कर दिया और साथ बड़ा तगड़ा फैसला भी जारी किया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान आज मुख्तलिफ अदालतों में पेश हुए थे, उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जिन मुलजमान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान का आज शनाख्त परेड होनी थी वो क्यों ना हो सकी और उस पर जो अदालत ने हुक्म जारी किया उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस में इमरान खान की ज़मानत अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली गई है। इमरान खान पहले पेश हुए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और वहां से फिर अदालत ने 3 दिन की फासली ज़मानत दी थी 2 रुकनी बेंच ने, कि चूँकि अब नैब की जो नई तरमीम है उसके मुताबिक आप डायरेक्ट हाई कोर्ट की बजाय आप एहतसाब अदालत से भी रजू कर सकते हैं और वहाँ से अबूरी ज़मानत ले सकते हैं। तो जो सिक्योरिटी के मामलात हैं जुडिशल कम्प्लेक्स में, पहले भी इमरान खान आते जाते रहते हैं, इस वजह से अदालत ने कहा कि सिक्योरिटी का भी वहाँ पर मसला नहीं होगा, तो आप वहाँ 3 दिन की आपको हिफाजती ज़मानत देते हैं, आप वहाँ से रजू कर लें। हालांकि इमरान खान पहले एहतसाब अदालत से होके ही गए थे, बुशरा बीबी का जो केस था तो उनके साथ पेश हुए एहतसाब अदालत में जज मोहम्मद बशीर साहब के पास और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 3 दिन की हिफाजती ज़मानत मंजूर की। इस नैब केस में जो अलकादर ट्रस्ट केस के नाम से था, जिसको बाद में 190 मिलियन पाउंड केस में तब्दील किया गया था। इमरान खान वापसी पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वापसी पर पेश हुए और इमरान खान ने अपनी दरख्वास्त दायर की। वकील ख्वाजा हारिस साहब भी अदालत में पेश हुए। एहतसाब अदालत ने उनसे सवाल किया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या हुक्म दिया है। इमरान खान के वकील ख्वाजा हारिस साहब ने बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि 3 दिन में मुतल्लिका अदालत से रजू करें। जज मोहम्मद बशीर साहब ने कहा कि क्या तो आपने आज ही दरख्वास्त दायर कर दी। इमरान खान के वकील ख्वाजा हारिस साहब ने जवाब दिया कि इमरान खान की ज़मानत तैयार रखी थी कि ज़रूरत पड़े तो आज ही दायर कर देंगे। उन्हें 17 जून को ATC आना है, तो आप मेहरबानी करके उन्हीं दिनों की कोई तारीख दे दें। तो अदालत ने कहा कि हम अपने हिसाब से ही तारीख देंगे। 19 जून तक अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली है एहतसाब अदालत ने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की एहतसाब केस में जो नैब का केस है उसमें 19 जून तक रिलीफ मिल गया है। जबकि दूसरी जानिब 6 मुकदमात में गिरफ्तारी से रोकने की जो दरख्वास्त थी, इमरान खान ने जब 9 मई को गिरफ्तार हुए थे और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे थे, तो एक हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त भी दायर की थी जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब के पास। तो उन्होंने कार्रवाई से रोक दिया था, इमरान खान की गिरफ्तारी से रोक दिया था और मुकदमात की तफसीलात मांगी थी। मुकदमात की तफसीलात अदालत में जमा करवाई गई और पुलिस रिपोर्ट में बताया गया कि इमरान खान के खिलाफ 9 मई के बाद 6 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। इमरान खान की गिरफ्तारी से रोकने की दरख्वास्त पर अदालत ने समाअत करते हुए मालूम किया कि इमरान खान के खिलाफ कितने मुकदमात दर्ज हुए हैं। तो बताया गया कि 9 मई के वाक़यात को लेकर इमरान खान के खिलाफ 6 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। अदालत ने उन 6 मुकदमात में 10 दिन की हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान को 10 रोज़ में मुतल्लिका अदालत से रजू करने की हदायत की। अदालत आलिया ने हदायत की कि अगर F8 कचहरी, चूँकि अब F8 कचहरी में जो डिस्ट्रिक्ट अदालतें हैं, सेशन अदालतें हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो पुरानी बिल्डिंग है उसमें मुंतकिल हो रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि अगर तो F8 कचहरी, चूँकि सिक्योरिटी का मसला सिर्फ F8 कचहरी में है, अगर तो F8 कचहरी नए कम्प्लेक्स में शिफ्ट ना हो तो जुडिशल कम्प्लेक्स में केस सुना जाए। कि अगर तो F8 कचहरी से जजेस मुंतकिल हो जाएं अपनी जो नई बिल्डिंग है तो फिर तो ठीक है, वहीं नई बिल्डिंग में पेश हों। नहीं तो F8 कचहरी में आपने पेश नहीं होना। अगर तब तक मुंतकिल नहीं होते तो फिर अदालत इमरान खान के केसेस की लगाई जाए जुडिशल कम्प्लेक्स में, और अगर कचहरी नए कम्प्लेक्स में शिफ्ट हो गई तो केस की समाअत वहाँ होगी। और अदालत ने कहा कि आपको 10 रोज़ की फांसी ज़मानत दी जाती है, 10 रोज़ में आप वहाँ पेश हो लीजिएगा। दूसरी जानब इमरान खान के खिलाफ जो दफ़ा 144 के खिलाफ दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई, ये वो केस है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने आइन की बालादस्ती और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली थी इस्लामाबाद में। क्योंकि ख़ुद इमरान खान वहाँ पर मौजूद नहीं थे और उसके बावजूद दफ़ा 144 में थाना मारगला ने इमरान खान के खिलाफ दरख्वास्त मुकदमा दर्ज किया था। अबूरी ज़मानत पर समाअत हुई। मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने 10 दिनों के लिए इमरान खान की अबूरी ज़मानत में तोसी की और इमरान खान को कहा कि वो 10 दिनों में
ہو جائیں، شامل تفتیش بھی ہو جائیں۔ عمران خان کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ہم F8 کچہری نہیں جا سکتے، اس لیے اس کورٹ سے ہم نے ڈائریکٹ ضمانت لی تھی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ کچہری 6 جون سے نئے کمپلیکس میں شفٹ ہو جائے گی۔ عمران خان کے وکیل نے بتایا کہ ہم اس کیس میں سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے کچہری کی بجائے یہاں دلائل دینا چاہتے ہیں، اور اگر شفٹ ہو جاتی ہے تو ہم وہاں چلے جائیں گے اور ہم متعلقہ عدالت سے رجوع کر لیں گے۔ عدالت نے اس کیس میں بھی 10 دن کی جو ان کی ضمانت ہے اس میں توسیع کر دی عبوری ضمانت میں۔ جبکہ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ کی اسلام آباد کی احتساب عدالت نے بشرا بیگم کی جو NCA کا 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے اس میں ان کی جو درخواست ضمانت ہے آج خود پیش ہوئی بشرا بیگم، اور نیب نے وہاں پر یہ جواب جمع کروایا کہ ہم نے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری نہیں کیے، ہمیں ان کی گرفتاری مطلوب نہیں ہے، اس وجہ سے ان کو یہ اپنی ضمانت واپس لے لیں، ہمارا بیان لکھ لیں، ہم نے ان کو گرفتار نہیں کرنا۔ عدالت نے جج محمد بشیر صاحب نے ایک صفحے پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے۔ فیصلے میں کہا ہے کہ دلائل سے معلوم ہوا کہ بشرا بیگم کے کوئی وارنٹ گرفتاری جاری نہیں ہوئے۔ عدالت کے تفصیلی فیصلے میں کہا گیا کہ تفتیشی افسر کے مطابق نہ وارنٹ جاری ہوئے، نہ بشرا بیگم فی الحال گرفتاری کے لیے مطلوب ہیں۔ تفصیلی فیصلے میں احتساب عدالت نے کہا کہ بشرا بیگم کی عبوری ضمانت دائر کی گئی تھی، اور اس وجہ سے اب سیکشن 498 CRPC نیب آرڈیننس کے ضابطہ فوجداری کے سیکشن 498 کے تحت ان کی جو درخواست ضمانت ہے وہ واپس کی جاتی ہے، جو ان کی عبوری ضمانت کی درخواست ہے اس کو واپس کیا جاتا ہے، غیر مؤثر کیا جاتا ہے، ان کو گرفتاری کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان تھے 9 مئی کے واقعات میں جن کو گرفتار کیا گیا تھا، 123 کارکنان تھے، ان کے بارے میں عدالت نے فیصلہ جاری کیا ہے۔ محمد منیر انسپیکٹر اپیئرنگ آن بہاف آف انویسٹیگیشن آفیسر ہیز پروڈیوسڈ وارنٹس وداؤٹ اکیوز پرسنس، کہ ان کو ملزمان کو پیش نہیں کیا گیا اور ان کے وارنٹس عدالت میں جمع کروائے، اینڈ دی ریکارڈ اینڈ ریکویسٹڈ فار ایکسٹینشن ان جوڈیشل ریمانڈ آف دی اکیوز پرسن فار دی پرپز آف آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ، اور انہوں نے کہا کہ شناخت پریڈ کے لیے ان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کی جائے۔ It is requested by the learned prosecutor that accused persons could not be produced before the court due to the fact that the identification parade is in progress at jail premises, and record of the case is also with the investigation officer who is present in the jail premises for the assistant of London area magistrate in identification parade proceedings، کہ چونکہ ان کی شناخت پریڈ ہونی ہے اس وجہ سے ان کو ہم نے آج عدالت میں پیش نہیں کیا، اور ہم ان کا جو شناخت پریڈ ہے اس کے لیے ان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کی جائے۔ ریکویسٹ از الاؤڈ accused person be produced before the London Anti-Terrorism Court number 1 Lahore on 2/6/2023 while observing all formalities of the accused persons held in judicial lockup for identification parade، کہ ہر صورت میں آپ نے جو آئیڈینٹیفیکیشن کی فارمیلٹیز ہیں جوڈیشل لاک اپ میں جو بھی ہونا ہے وہ آپ سارا کمپلیٹ کر کے ہر صورت ملزمان کو آپ نے 2 جون کو عدالت میں انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کرنا، یہ حکم جاری کیا گیا ہے عدالت کی جانب سے۔ دوسری جانب خانے وال کا شہر ہے کبیر والا کے مجسٹریٹ صاحب ہیں، دفعہ 30 کے مجسٹریٹ ہیں کیسر مختار، انہوں نے وہ فیصلہ دیا ہے جو سپریم کورٹ کے ججز سے بھی ہم توقع رکھتے تھے اور ہائی کورٹ کے ججز سے بھی توقع رکھتے تھے، ویسا فیصلہ انہوں نے بھی نہ دیا۔ جج صاحب کی جانب سے یہ فیصلہ دیا گیا کہ کیسر مختار احمد، جو جج صاحب کا نام ہے وہ کیسر مختار، کبیر والا کے جو جج صاحب ہیں ان کی جانب سے لکھا گیا کس کو، ڈی پی او خانیوال کو، اس میں کیس کا نمبر بتایا گیا 30/5 کا، یہ کل کا فیصلہ ہے، اور اس میں کہا گیا کہ انیشیشن آف پروسیڈنگز انڈر سیکشن 155C پولیس آرڈرز سیکشن 365 PPC 365 PPC کون سا ہے، اغوا کا، کہ جی ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے 365 PPC کا، اور ادر جو ریلیونٹ پروویژنز ہیں اگینسٹ فیضان قیوم SHO PSCT کبیر والا اینڈ عادل کھچی SHO PSA سرائے سدھو کبیر والا in petition for issuance of warrant under section 100 of CRPC titled as سید طاہر حسین گردیزی ورسز SHO etc۔ اب یہ اس کا ٹائٹل ہے۔ عدالت نے کہا کہ it is brought into your knowledge that void order dated 26/5/2023 after abduction from court premises on 24/5/2023 کے 24/5/2023 کو abduct کہتے ہیں اغوا کرنا، جو اغوا کیا گیا تھا 24/5/2023 کو 20 جو ڈیٹینیو تھے جن کو حبس بجا میں غیر قانونی حراست میں رکھا گیا تھا،
اس پر 26/5 کو میں نے فیصلہ دیا کہ وہ جو ایبڈکشن تھی، جو احاطہ عدالت سے کورٹ پریمسز سے اغوا کیا گیا تھا، وہ غلط تھا۔ دا انلیگل ڈیٹینشن آف دی 20 ڈیٹینیوز، یہ 20 کارکنان تھے پی ٹی آئی کے جن کو احاطہ عدالت سے گرفتار کیا گیا تھا، ہیز بین اسٹیبلشڈ ود دا پولیس اینڈ دی میٹر ان دس رسپیکٹ ڈیوالوز آن فیضان قیوم پی ایس جو پولیس اسٹیشن ہے سٹی کبیر والا، اور عادل کھچی ایس ایچ او، انسپیکٹر پی ایس سرائے سدھو کبیر والا اینڈ ادر اسسٹنگ دیم، اور باقی کچھ لوگ بھی تھے پولیس والے جو ان کو اسسٹ کر رہے تھے۔ عدالت نے کہا کہ انہوں نے 24 کو وہاں وہ احاطہ عدالت میں آئے اپنا ریلیف لینے کے لیے یا عدالتوں سے ضمانتیں لینے کے لیے۔ جیسے ایک مقدمے سے رہا ہوتے ہیں تو عدالت نے ایک مقدمے سے ڈسچارج کیا، تو احاطہ عدالت میں ہی انہوں نے دوسرے مقدمے میں گرفتار کر لیا۔ تو عدالت نے یہ 24/5 کو ایبڈکشن کا کہا، عدالت نے کہا کہ 24/5 کو انہوں نے وہاں سے احاطہ عدالت سے لوگوں کو ایبڈکٹ کیا، اغوا کیا، اور 26/5 کو عدالت نے کہا کہ ہم نے فیصلہ دیا کہ جو انہوں نے ایبڈکشن کی وہ اللیگل تھی، اور ان کو جو ڈیٹین کیا 20 ڈیٹینیوز کو وہ اللیگل تھا۔ اس بنیاد پر 2 ایس ایچ او اور باقی پولیس والے گنہگار قرار پائے جاتے ہیں۔ دس ایکٹ اماؤنٹس ٹو میلیشیس negligence, illegality and the abuse of law on the part of above named SHOs and others. Therefore, the instant matter is forward to you wide order of this court dated 29/5/2023 to hold the departmental inquiry against them and register the criminal case under section 155C police order, under section 365 Pakistan Penal Code and other relevant provisions against above named police officers and other and the submit your report respective report till۔ عدالت نے کہا کہ آپ نے ان کے خلاف اغوا کا مقدمہ درج کر کے، اور ان کے خلاف 2 الگ الگ، ایک ہے محکمانہ کارروائی اور ایک ہے اغوا کا مقدمہ، یہ ان کے خلاف درج کر کے مجھے رپورٹ جمع کروائیں، یہ عدالت نے حکم جاری کیا ہے۔ اور چونکہ اب یہ حکم آ گیا، اس پر کوئی معافی نہیں ہے، اور یہ چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آ گیا کہ احاطہ عدالت سے گرفتاری نہیں ہو سکتی، اب یہ معاملہ ان کے گلے پڑ گیا ہے، اور الٹیمیٹ عدالت اس کے اوپر فیصلہ دے چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیسر مختار احمد صاحب کی جانب سے یہ جاری کیا گیا ہے، اور اس کی جو بھی تفصیل ہوگی مزید آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔